बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अभी उस खबर ये है कि पाकिस्तान की अवाम में ना एक नया नारा मकबूल हो रहा है, ना वो भागा ना वो गद्दार, कैदी नंबर 804। बज़ाहिर आपको लगेगा कि ये चंद हरूफ मिलाकर एक जुमला आपने लिख दिया और अवाम में ये मकबूल हो रहा है क्योंकि इसके अंदर एक रिदम है, लेकिन इस एक जुमले में जितने भी हरूफ हैं ये आपको पाकिस्तान की 77 साला तारीख तफसील के साथ बयान करते हुए नजर आएंगे। इस एक जुमले के अंदर इमरान खान ने जिस तरह पाकिस्तान में फस्तायत को टक्कर दी, पाकिस्तान के निजाम के सामने सरेंडर नहीं किया, आपको उस मर्द मोमिन की अजीम दास्तान नजर आएगी। इस एक जुमले के अंदर पिछले 77 वर्षों से जिस तरह पाकिस्तान में आमरीत हमारे मुल्क पर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अर्दलियों या प्रॉक्सिस के जरिए हुकूमत करती रही, आपको इस एक जुमले के अंदर इमरान खान की स्ट्रगल नजर आएगी। आपको नजर आएगा कि किस तरह एक शख्स ने पूरे निजाम को मफलूज कर दिया, किस तरह एक शख्स ने पूरे निजाम को झुका दिया, किस तरह एक शख्स कैदी नंबर 804 ने उनकी टर्म्स के ऊपर उनकी बात नहीं मानी बल्कि डट कर खड़ा है। इमरान खान जेल के अंदर और कैदी नंबर 804 का ये नारा मकबूल तो सरकार होना ही था। आपको इस एक जुमले के अंदर इमरान खान की उन कुर्बानियों की दास्तान मिलेगी जो उसने अपनी आजादी को कुर्बान करके आपकी आजादी के लिए इस दास्तान को लिखा है, इस कुर्बानी को जो आपके बच्चों के लिए उसने दी। आपको इस एक जुमले के अंदर इस हकीकत से पर्दा उठाता हुआ पाकिस्तान में ये नारा नजर आएगा और इसी एक जुमले के अंदर वो तमाम प्रॉक्सिस, वो तमाम अर्दली जो किसी के कहने पर कुर्सी पर बैठ तो जाते हैं और उस निज़ाम में उनका आलाकार बन जाते हैं और किस तरह पाकिस्तान की जमहूरियत को आप पाबंदे सलासिल करते हैं, इस एक जुमले में आपको पूरी कहानी जो है वो समझ में आ जाएगी। और इस एक जुमले को अगर आप इमरान खान की नज़र से देखें तो वो डट कर आज इसलिए मैदान में खड़ा है, जेल में उसे कैद किया लेकिन फिर भी वो टूट नहीं रहा क्योंकि उसके साथ पाकिस्तान की आवाम खड़ी है। व्यूअर्स, पाकिस्तान में बहुत सारे सियासतदान आपको ऐसे भी नजर आएंगे जो माजी में मियां नवाज शरीफ के साथ बैठे थे, माजी में उनकी जमात के बहुत सारे ऐसे लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन पर तनकीद करती रही, लेकिन आज वो भी बाऊजी को छोड़कर इमरान खान की बात कर रहे हैं क्योंकि उन्हें एहसास हुआ कि यार अगर हमने अपना पॉलिटिकल कैपिटल या अपनी सियासत को बचाना है तो जो बात ठीक कर रहा है हम उसके साथ जाकर खड़े हों। तो नवाज शरीफ साहब जिस रास्ते पर चल रहे हैं हम इस रास्ते पर नहीं चल सकते। पाकिस्तान मुस्लिम नून के अंदर बहुत सारी ऐसी शख्सियात आपको मिलेंगी जिन्होंने हमेशा के लिए अपने रास्ते नवाज शरीफ से जुदा कर लिए, क्योंकि एक सेल्फ रियलाइजेशन भी थी कि बाऊजी तो घर की कुर्सी को बचाने के लिए लगे हुए हैं। जो वोट को इज्जत दो का नारा था कि जमहूरियत को बचाओ, यहां पर तो कुर्सी बचाओ का नारा निकला और ये रास्ते हमेशा के लिए जुदा हो जाते हैं। व्यूअर्स, ये सिर्फ शाहिद खाकान अब्बासी नहीं है, मिफ्ता इस्माइल हैं, मोहम्मद जुबैर जो तर्जुमानी करते रहे नवाज शरीफ की, मरियम नवाज की, उन्होंने भी अपनी राहें जुदा कर ली। और आपको जिन लोगों ने सहारा लिया और जिन लोगों को इमरान खान ने अपने नारे के नीचे पनाह दी, इसमें मुस्तफा नवाज खोखर भी हैं और बहुत सारे लोग आपको ऐसी आवाज़ें नजर आएंगी जो इस वक्त एक प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं और पाकिस्तान में आमरीत के खिलाफ जंग लड़ रही हैं। व्यूअर्स, जो पहली आवाज़ है महमूद खान अचकजई और शाहिद खाकान अब्बासी, इन दोनों ने क्या कहा इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। और महमूद खान अचकजई पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर आपको एक बहुत ही मजबूत और तगड़ी आवाज मिलेगी। महमूद खान अचकजई पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की आंखों में आंखें डालकर हमेशा बात करते हैं और नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश थी कि अचकजई साहब उनके कैंप को ज्वाइन करें। 8 फरवरी के इंतखाबात से पहले बाऊजी ने बहुत जोर लगाया और मुताबिद पैगामात अचकजई साहब को भेजे गए कि आप आ जाएं, हमारी बात हो गई है। और इस रात से खुद जो है वो पर्दा अचकजई साहब ने उठाया कि मुझे अयाज सादी के जरिए एक पैगाम भेजा जाता है कि आप जाकर फलां मेजर से मिल लें, हमारी बात हो गई है, यानी साड़ी गल हो गई है और जमहूरियत को तो आप छोड़ दें लेकिन हम कुर्सी बचाने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन महमूद खान अचकजई साहब उन्होंने इस ऑफर को ठुकरा दिया और आज वो इमरान खान के इस नारे के नीचे आपको नजर आएंगे, ना वो भागा ना वो गद्दार, कैदी नंबर 804। अचकजई साहब नवाज शरीफ साहब पर खुलकर तनकीद करते हुए आपको नजर आएंगे कि ये वो नवाज शरीफ नहीं है जिसे मैं जानता हूं। वोट को इज्जत दो का बाऊजी ने नारा लगाया, लेकिन इन तमाम इत्तेहादियों को और पार्टी के जो पुराने दोस्त हैं उन्हें जब पता चला कि भाई यहां पर तो खानदान बनाओ और बचाओ प्रोग्राम है और पाकिस्तान को जो आपने नारा दिया वोट को इज्जत दो, वो नारा अब आपको कहीं नजर नहीं आएगा, तो लिहाजा आपके दोस्त और आपके इत्तेहादी
ایک ایک کر کے آپ کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. اور ویورز یہ جو انٹرویو دیا ہے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اچکزئی صاحب عمران خان کے وکیل بن کر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کیا بات کر رہے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ تمہارا سانس بند کر دے گا. عمران خان کے 100 ممبر قومی اسمبلی میں ہے, خیبر پختونخوا میں آپ کی حکومت ہے, پنجاب میں, سندھ میں اور بلوچستان میں آپ کی ایک بھرپور نمائندگی ہے, اور اب انقلاب جو ہے وہ ضرور آئے گا. دیکھیں یہ پیغام جو ہے نا کہ وہ آپ کا سانس بند کر دے گا, یہ اردلی جو حکومت میں بیٹھے ہوئے ان کے لیے تو نہیں ہے, یہ باؤ جی کے لیے بھی پیغام نہیں ہے جنہوں نے اپنی سانس خود ہی بند کر لی. جب ڈیل کر لی اور اپنی سیاست کو قربان کر دیا تو پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے. تو یہ پیغام پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو آج اچکزئی صاحب نے دیا. یہ وہ شخصیت ہے جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ہمیشہ بات کرتا ہے, اور ان کی تقریروں کے اوپر آپ کو سینسرشپ کی تلوار نظر آئے گی. اور جب بھی پارلیمنٹ میں انہوں نے خطاب کیا آپ کو نیشنل ٹیلی ویژن پر یا تو تقریریں دکھائی نہیں جاتی, اگر غلطی سے چل جائے تو پھر اس کے اوپر بیپ لگا دی جاتی ہے. تو اچکزئی صاحب ایک تگڑی آواز آج عمران خان کی باقاعدہ طور پہ آپ کو وکالت کرتے ہوئے نظر آئیں گے. ویورز اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خان کی پارٹی بہت بڑی ایک جماعت ہے, اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ اگر آپ منظم رہے تو یہ بے ایمانوں کی حکومت 3 مہینے سے زیادہ نہیں چل سکے گی. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا اگر کسی سے مقابلہ ہے نا تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ اپنے ہی لوگوں سے ہے. لندن کے اندر آپ کو اتنے سارے چیپٹرز نظر آئیں گے جو دھڑے اپنے اپنے قبیلے کی بات کرتا ہے, اور یہاں پر بھی عہدوں کی ایک جنگ چل رہی ہے. پاکستان کے اندر بھی بہت سارے آپ کو دھڑے نظر آئیں گے, اور جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ہر جماعت کے اندر ایک آپ کو سوشل میڈیا سیل نظر آئے گا, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہر شخص نے اپنا الگ سے سوشل میڈیا سیل بنایا ہوا ہے. اور اچکزئی صاحب کی بات میں جی بہت زیادہ وزن ہے کہ اتحاد قائم کریں, اور پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ہرا نہیں سکتا کیونکہ عوام آپ کے ساتھ, آپ کے لیڈر کے ساتھ کھڑی ہے. پھر انہوں نے ایک اور بھی بات کہی, اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. پاکستان کے جرنیلوں سے انہوں نے ایک ریکویسٹ کی, ہاتھ جوڑ کر وہ یہ کہتے ہیں, اپیل کرتے ہیں کہ اس ملک پر رحم کریں اور اس ملک کو آپ چلنے دیں. دیکھیں پچھلے 1.5 برس سے جب سے یہ حکومت آئی, کیونکہ اس سے پہلے بھی ان کی نگران حکومت تھی, پاکستان کہاں سٹینڈ کرتا ہے. ہماری اکانومی پچھلے 3 برسوں میں تو ٹھیک ہو جانی چاہیے, کیونکہ عمران خان کو تو 3 برس ہی ملے, اور آپ یہ کہتے رہے کہ عمران خان نے پاکستان کی اکانومی کا بیڑا غرق کر دیا. لیکن جو اکنامک مائنز ہمیں نظر آئی سسٹم کے اندر, وہ مائنز بچانے والے کون تھے؟ اور آج پاکستان کے اندر جو کبھی آپ کے اتحادی تھے, کبھی آپ کی جماعت اور آپ کی حکومت کو لیڈ کرتے تھے, آپ کی نمائندگی کرتے تھے ایوان میں, پورے پاکستان میں اور پاکستان سے باہر بھی, شاہد خاقان عباسی صاحب بھی اب آپ کے خلاف باتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. پھر یہ جو IMF ہے نا, یہ دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں اسے کنٹرول کرتی ہیں. اگر امریکہ پاکستان سے کچھ منوانا چاہے تو IMF ایک ایسا شکنجہ ہے جسے کسا جائے اور آپ اپنی مرضی کی ڈیل لے کر اٹھیں گے ٹیبل سے. تو IMF پاکستان کے اندر, یہ ہماری بدقسمتی ہے نا جو شاہد خاقان عباسی کہہ رہے ہیں کہ مائکرو لیول پر جا کر پاکستان کے نظام کو دیکھا جا رہا ہے اور وہ ہمیں ذمہ دار نہیں سمجھتے. ان کے نزدیک ہماری حیثیت ایک بچے جیسی ہے جیسے آپ خرچہ پانی دیں اور آپ کو خطرہ یہ ہو کہ یہ سارے پیسے جو ہے وہ ایک دن میں اڑا دے گا. تو پاکستان کو ایک بچے سے تشبیہ IMF جو ہے وہ اپنے رویوں سے دیتا ہوا نظر آئے گا, اپنے فیصلوں سے آپ کو اس کی خبر ملے گی IMF اس وقت پاکستان کو کس نظر سے دیکھ رہا ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ 26ویں ترمیم کے معیشت پر برے اثرات پڑیں گے. ملک کے اندر کرپشن حد سے زیادہ بڑھ گئی, اور ملک میں مہنگائی ہو تو کرپشن بھی بڑھ جاتی ہے. اب پاکستان میں آپ نے کوئی کام کروانا ہو نا, ایک میٹر بھی لگوانا ہو, تو سر کہا ہی جاتا ہے کہ جناب اتنے پیسے فلاں بندے کو دو تو تمہارا کام ہو جائے گا. جب آپ اس بندے کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سرکار پیسے تو نہیں ہے, کوئی سیدھا راستہ مجھے دکھائیں اور میں جا کر یہ کام اپنا کر سکوں, تو وہ آگے سب کہے گا کہ جناب پھر تسی بھول جاؤ, تہاڈا کام نہیں ہوئے گا. اور آپ پھر مجبوری کی حالت میں, کیونکہ نظام سارے کا سارا کرپٹ ہو گیا, آپ ایک رقم طے کرتے ہیں, اور جب لین دین کی باری آتی ہے تو وہ آپ کو کہتا ہے کہ بھائی جان پیسے ود گئے نے. اور جب آپ اسے کہیں کہ بھائی جان یہ تو آپ کو میں اوپر سے پیسے دے رہا ہوں, پھر وہ آپ کو آگے سے یہ کہے گا کہ بھائی جان مہنگائی بھی تو بڑھ گئی ہے. یعنی کرپشن کے پیسے کے اوپر بھی لوگ آپ کو بارگیننگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے, اور اس کا گناہ بھی ان حکمرانوں کے سر ہوگا جو گڈ گورننس کا نعرہ تو لگاتے ہیں لیکن گڈ گورننس آپ کو نظر نہیں آئے گی. اب اس کے اوپر بھی IMF جو ہے نظر رکھنے کے لیے آ رہا ہے. پھر ایک اور جو بات انہوں نے کہی کہ انصاف اور پولیس کے نظام میں مداخلت کریں گے تو خرابیاں پیدا ہوں گی. دیکھیں جی اس جملے کے نا 2 پہلو ہیں. نظام عدل, پورا پاکستان جو ہے اس وقت ججز بھی انصاف کے منتظر ہیں اور انصاف کے لیے وہ اپیلیں کرتے پھرتے ہیں کہ بھائی جان ہماری کرسی پر باری ہماری تھی لیکن آپ نے کسی اور کو بٹھا دیا. اور جو پولیس کا نظام ہے اس کا تو اللہ ہی حافظ ہے. پنجاب میں
जो पुलिस फोर्स है इसे आपने एक प्राइवेट फोर्स बनाया हुआ है। लोगों के घरों में आप दाखिल हो जाते हैं, दरवाजे तोड़ते हैं, कोई वारंट नहीं है और किसी को भी आप दहशतगर्द बनाकर जो है उठा सकते हैं। ये पाकिस्तान में पंजाब पुलिस जो है जी वो कर रही है। सिंध के अंदर तो ये काम होता था, लेकिन अब पंजाब में भी जो पुलिस फोर्स है उसे हर सियासतदान अपनी प्राइवेट फोर्स के तौर पर इस्तेमाल करता है। मैं प्रोग्राम एक देख रहा था जी टीवी के ऊपर और उस क्राइम सीरीज के अंदर जो री एनेक्टमेंट के सीन थे, मुझे ना पुलिस फोर्स लेफ्ट से राइट भागती हुई नजर आई और जब मैंने गौर से देखा तो ये एहसास हुआ कि यार ये अदाकार नहीं हो सकते, ये रियल फोर्स लग रही है और इनसे ये एक्टिंग करवाई जा रही है। पाकिस्तान का कैमरा मुकम्मल तौर पे खामोश है कि पुलिस का काम एक्टिंग करना नहीं है। आप कैमरों के सामने लाइट कैमरा एक्शन के आगे नाच रहे हैं। आपको अवाम का और उस हुक्म का गुलाम होना चाहिए, उस हल्फ का गुलाम होना चाहिए जो आपने लिया, जो उस वर्दी की असल कीमत है कि आप अवाम के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, कानून की हुक्मरानी होगी। तो सर कानून की हुक्मरानी कैसे होगी? यहां पर खानदानों की हुक्मरानी है और हमारी पुलिस फोर्स जो है वो कैमरे के सामने बैठकर अपनी कारकर्दगी का ढंढोरा पीट रही है। क्या कर रही है? डायरेक्शन किसी ना किसी ने दी होगी ना कि सर आपने इधर से आना है, लाश के पास आकर खड़े होकर ये कहना है और फिर पिस्तौल निकालकर जो है वो ताकुब करना है। पाकिस्तान में सर हो क्या रहा है? यानी आप रियल फोर्स को किस काम पे लगाते हैं? जिस किस्म की वो प्रोडक्शन हुई थी, लगता ये था कि कम से कम 1-1.5 हफ्ता तो लगा होगा इन्हें ये प्रोडक्शन करने में। तो आपने पाकिस्तान की आवाम का पैसा जिससे ये पुलिस फोर्स को आप तनख्वाहें देते हैं, आपने ज़ाया कर दिया। तो पैमरा जिसे ये मालूम नहीं है पैमरा किधर है, उसे पूछना चाहिए था कि भाईजान आप ये पुलिस फोर्स से किस किस्म के काम करवा रहे हैं। और इस तरह के प्रोग्राम्स पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर नहीं चलेंगे, क्योंकि इससे आपको एक PR मिलती है, पुलिस का एक इमेज जो है आवाम की नज़र में बेहतर होगा। कारकर्दगी सिफर है, लेकिन ये भी वही काम कर रहे हैं जो पाकिस्तान की हुकूमत कर रही है। लंबे चौड़े इश्तिहारात दो और अपनी कारकर्दगी जो सिफर है इसका ढंढोरा पीटो और पाकिस्तान के अखबारों में बड़ी बड़ी तस्वीरें लगाओ। और पाकिस्तान की जो पुलिस है सर वो भी आपको यही करता हुआ नजर आएगी। लाइट कैमरा एक्शन वाली ये पुलिस है और आप भी जाकर देखिएगा, बहुत सारे आपको सीन्स ऐसे मिलेंगे। मुझे पहले लगा कि शायद ये अदाकार हैं, लेकिन जब मैंने उनके हुलिये देखे, उनकी गुफ्तगू को सुना तो पता लगा कि जनाब ये वाकई पक्के रैंकर्स हैं और इनका ताल्लुक पंजाब पुलिस से है। तो सर ये हमारी पस्ती की वजूहात हैं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ये जो बातें कर रहे हैं असल में ये वो हकीकतें हैं जो इमरान खान जिसकी सज़ा आज काट रहा है। यही जो कोशिश है इमरान खान की कि इस निज़ाम को गिराया जाए और एक ऐसा निज़ाम जो आम आदमी का निज़ाम हो उसे लाया जाए। अच्छा, अब शाहिद खाकान अब्बासी साहब ये भी कहते हैं कि मैंने पहले ही कहा था कि 26वीं तरमीम की मईशत पर असर पड़ेंगे। मुल्क के अंदर करप्शन हद से ज़्यादा बढ़ गई है, मुल्क में महंगाई बढ़ती जा रही है, इंसाफ और पुलिस के निज़ाम में मुदाखलत हो रही है और हमारे मुआशरे में खराबियाँ पैदा हो रही हैं। महंगाई कम हुकूमत पॉलिसी की वजह से नहीं, बल्कि तेल की इंटरनेशनल कीमतें जो कम ऊपर नीचे होती हैं इस वजह से आपको नजर आएगी पाकिस्तान के अंदर। तो इसका क्रेडिट भी शहबाज शरीफ साहब लेते हैं कि देखें जी महंगाई को हम नीचे लेकर आए। हालांकि इसका एक इम्पैक्ट होता है और करें ना काउंटर आप शाहिद खाकान अब्बासी साहब से एक मुनाज़ा करवा लें, क्योंकि ये आप ही के बंदे थे और आप ही की हुकूमत के बारे में ये बातें कर रहे हैं। आज अगर आपके साथ नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि इनकी बातें गलत हैं, क्योंकि इन्हें भी एहसास हुआ कि यार हम किन लोगों के पीछे हाथ बांध कर खड़े होते हैं। हमें उस काफिले में होना चाहिए, उस लश्कर में होना चाहिए जो आवाम की बात करता है। पाकिस्तान के अंदर जी आपने अक्सर ये सुना होगा कि स्टॉक मार्केट के पॉइंट्स ही ऊपर नीचे जा रहे हैं। इस पर भी शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने बात की कि आम आदमी को क्या लगे जो सड़क पर खड़ा अपने बच्चों की रोजी रोटी कमा रहा है, यार ओदे केड़े स्टॉक मार्केट शेयर्स है ने, शेयर्स तो बड़े लोगों के होते हैं ना, उनको फायदा होगा कि देखें स्टॉक मार्केट ऊपर जा रही है, हमारे शेयर्स भी ऊपर जा रहे हैं। तो लेकिन जो बात उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट की कि इसे रेगुलेट करना चाहिए और अगर ऐसा ना किया तो खुदा ना खास्ता ये ना हो कि हमारी जो स्टॉक मार्केट है वो क्रैश कर जाए। और फिर आपको ये भी खबर दें कि IMF का डेलीगेशन इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है। खबर में बहुत सारी टेक्निकल टर्म्स इस्तेमाल की गई जो शायद आम पाकिस्तानी को समझ में ना आए, तो मैं सिर्फ सादा जुबान में आपको ये बता देता हूं कि IMF का ये डेलीगेशन पाकिस्तान के निज़ाम का पोस्टमार्टम करने जा रहा है। उन्होंने मेक श्योर ये करना है कि जो पाकिस्तान की आवाम के नाम पर ये कर्जा लेकर आते हैं और क्या ये कर्जा पाकिस्तान पर खर्च हो भी रहा है या नहीं हो रहा, पाकिस्तान की आवाम को इसके समरात मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे, इस बात का फैसला किया जाएगा, इसको चेक किया जाएगा। आपको याद होगा माजी में जब तनख्वाहें बढ़ाने की बात आई तो IMF के डेलीगेशन ने उस वक्त भी कहा था कि यार तुम क्या कर रहे हो, कर्जा लेकर आप महंगी गाड़ियां लेते हैं, आप लोगों को मराद दे रहे हैं, तो इस सिलसिले को बंद होना चाहिए। सब्सिडी जब पाकिस्तान की आवाम को दी गई तो उस वक्त भी ये सवाल उठाया गया था। तो IMF मेक श्योर ये करेगा कि पाकिस्तान की हुकूमत जो पैसा उनसे लेकर पाकिस्तान में आती है
تو کیا یہ پیسہ پاکستان کی عوام پر خرچ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ سری لنکا میں جب انقلاب آیا تو وہاں پر مسئلہ کیا تھا کہ آئی ایم ایف سے پیسہ یا پھر دنیا میں جتنا بھی قرض تھا لیا گیا وہ وہاں کی عوام پر خرچ نہیں ہوا. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ حکمران امیر سے امیر ہوئے جا رہے ہیں اور عوام جو تھی وہ غریب ہو گئی اور پیسہ ختم ہو گیا اور لوگ سڑکوں پر آ گئے. تو پاکستان کے حالات کو بھی دیکھتے ہوئے اس چیز کو میک شور کیا جا رہا ہے کیونکہ وہ ہمارے اوپر اعتبار نہیں کرتے. آئی ایم ایف کا ڈیلیگیشن جی اس بات کا بھی تعین کرے گا کہ کیا ہم بے ایمان تو نہیں ہیں, ہم پوری آنیسٹی کے ساتھ اس پیسے کو خرچ کر رہے ہیں. اور پاکستان میں حکومتیں اس وقت کر کیا رہی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی کام ہوگا. خبر کے مطابق آئی ایم ایف کا 3 رکنی وفد گورننس اینڈ کرپشن, پاکستان میں گڈ گورننس ہے یا نہیں, جو حکمران اس وقت کرسیوں پر بیٹھے ہیں کیا وہ اس بات کے اہل بھی ہیں کہ وہ حکومت کو چلا سکیں. پھر کرپشن کا انڈیکس کہاں پر سٹینڈ کرتا ہے, کرپشن کتنی ہے, کون لے رہا ہے, کس ڈپارٹمنٹ میں کتنی کرپشن چل رہی ہے, اس کی خبر بھی آئی ایم ایف کے پاس موجود ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ مشن ریاست کے 6 بنیادی شعبوں میں کرپشن کی کمزوریوں کا جائزہ لے گا, اور جس میں مالیاتی گورننس یعنی آپ پیسے کا بے دریغ استعمال تو نہیں کر رہے, کوئی ایسا منصوبہ آپ نے شروع کر لیا جس کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ جو اشتہاری مہم کا منصوبہ شروع کیا گیا, یہ بھی سوال ان سے ہونا چاہیے نا کہ بھائی ترقی تو ہے نہیں, قرضے پہ تم چل رہے ہو, کشکول تمہارا بڑے سے بڑا ہوتا جا رہا ہے, دنیا کو تم کہتے ہو کہ بھائی جان ذرا مہلت اور ہمیں دے دیں, اور ابھی قرضہ واپس کرنے کی ہمارے اندر سخت نہیں, ہمیں اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے دیں. یعنی آپ نے قومی غیرت کا جنازہ نکال دیا. تو یہ بھی آپ سے سوال ہوگا کہ پھر اتنی شاخ خرچیاں آپ کیوں کر رہے ہیں, اس کا بھی آپ جواب دیں. اور یہ سوال ان سے ہونا چاہیے کہ اتنی مہنگی کمپین کی ضرورت کیا تھی, اور کس ترقی کو آپ پرسونیفائی کر کے پاکستان کی عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. ان کے نام پر تو تم قرضے لیتے ہو, اور کیا یہ قرضہ ان پہ خرچ ہو بھی رہا ہے یا نہیں ہو رہا. تو یہ مالیاتی گورننس کا ذکر بھی اس کے اندر بڑا امپورٹنٹ ہے. سینٹرل بینک گورننس ہے, آپریشنز ہیں, اس کے ساتھ ساتھ فسکل سیکٹر کی نگرانی ہے, مارکیٹ ریگولیشن, ڈالر کے مقابلے میں روپیہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے اس کو بھی دیکھا جائے گا, اور قانون کی حکمرانی. سر یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. اور پاکستان میں جو کرائم کا جو انڈیکس ہے یہ اوپر ہی جا رہا ہے سر, اس میں بھی ہم ترقی کر رہے ہیں, یہ آپ کو یہاں سے بھی مایوسی نہیں ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں عدالتی نظام, ججوں کی تقرری, اس چیز کو بھی اس کے اندر شامل کیا گیا. اور اسے ایک بات یاد رکھیے گا, جس نے انصاف کو عزت نہیں دی نا, تاریخ نے اسے بھی کبھی عزت نہیں دی. وہ قومیں ہمیشہ رسوا ہوئی, نست و نابود ہو گئی جو نظام انصاف پر یقین نہیں رکھتی. دوسری جنگ عظیم میں نا ونسٹن چرچل سے کسی نے پوچھا کہ کیا ہم جنگ جیت جائیں گے, تو اسے تو کہنا چاہیے تھا نا کہ دیکھیں ہمارے پاس ایک بڑی فورس ہے اور ہم جیت جائیں گے, اور ہمارے پاس دشمنوں سے بڑے بم موجود ہیں, ہم ان پر گرائیں گے اور دیکھیں سب کچھ جو ہے صحیح ہو جائے گا. لیکن اس نے یہ نہیں کہا. اس کے الفاظ آج بھی تاریخ میں زندہ ہیں کیونکہ وہ نظام انصاف پہ یقین رکھتا تھا. اس نے پوچھا کہ کیا برطانیہ کی عدالتیں جو ہیں, جسٹس سسٹم, وہ ان پلیس ہے, عدالتیں انصاف دے رہی ہیں؟ جواب آیا جناب انصاف دے رہی ہیں. تو اس نے آگے سے کیا کہا کہ تھینک گاڈ اف دا کورٹس آر ورکنگ نتھنگ کین گو رانگ. اور یہ اس وقت کی بات ہے جب لندن پر فضائی حملے ہو رہے تھے اور ایک پینک سچویشن ہے. یار لوگ ڈر جاتے ہیں نا, بھاگ جاتے ہیں. آپ اپنے آرسنل کی بات کریں گے, آپ اپنے حوصلوں کی بات کریں گے, لیکن وہ جسٹس سسٹم پہ یقین رکھتے ہیں کیونکہ سوسائٹی سر ایسے بن نہیں سکتی. اور اس نے تاریخ کو بدل کر رکھ دیا, اور آج بھی اس کی یہ باتیں جو ہیں وہ تاریخ میں زندہ ہیں. تو سر جسٹس سسٹم ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے یہ بھی آپ کو میں بتا دیتا ہوں. پاکستان میں ایک تو شیر افضل مروت صاحب کو سب جو ہیں وہ سلامی پیش کریں کیونکہ ان کے الفاظ آج بھی میرے کانوں میں گونجتے ہیں. اور انہوں نے کہا تھا کہ 25 ووٹ صاحب میرے پاس تھے, میں نے خود جان بوجھ کر حامد خان کو نہیں دیے, میں اس کو نہیں دوں گا, ضائع کر دوں. تو اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ پاکستان کی جی بڑی جتنی بھی بارز ہیں انہوں نے ایک اعلامیہ جاری کیا ہے. اور خبر کے مطابق جو آج پاکستان کے تمام بڑے چینلز کی ویب سائٹ پہ آپ کو ملے گی کہ ملک بھر سے وکلا کی 6 نمائندہ تنظیموں نے جوڈیشل کمیشن اجلاس کے خلاف کچھ وکلا کے احتجاج کو مسترد کر دیا. اور وکلا تنظیموں نے جوڈیشل کمیشن اجلاس کے خلاف احتجاج مسترد کر دیا ہے. اب یہ کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیں پاکستان کی سب سے بڑی بار ہے سپریم کورٹ بار, وہ آپ کے پاس نہیں ہے. خیبر پختونخوا میں جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے, وہاں پر بھی لوگ جو تھے وہ دوسرے لوگوں سے جا کر مل گئے. لیکن سپریم کورٹ بار اگر آپ کے ساتھ ہوتی نا تو ایک تگڑا پیغام جاتا. اور تھینکس ٹو شیر افضل مروت جنہوں نے ساتھ دیا, اور آج آپ کے پاس یہ بار نہیں ہے. ایک پیغام آ گیا کہ بھائی جان آپ احتجاج کریں, لاہور ہائی کورٹ بار احتجاج کرے, اسلام آباد ہائی کورٹ بار احتجاج کرے, اس کے ساتھ ساتھ کراچی کی بار احتجاج کرے. لیکن 6 بڑی بارز کہہ رہی ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے بالکل ٹھیک ہو رہا ہے, اور چونکہ ہمارا الو سیدھا ہو گیا, ہمارے ججز کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, ہمارے جو لا آفیسرز ہیں چیمبر کے ان کو لگایا جا رہا ہے, تو بھئی ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ ہم نظام سے ٹکر لیں.
سینیٹر علی ظفر صاحب جی اجلاس کی انہوں نے مخالفت کر چکے ہیں. دیکھنا یہ ہوگا کہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ اجلاس ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. جوڈیشل کمیشن کے ممبران میں جسٹس منصور علی شاہ ہیں جی, جسٹس منیب اختر اور بیرسٹر علی ظفر نے کمیشن اجلاس مؤخر کرنے کے لیے چیف جسٹس افریدی صاحب کو خطوط لکھے, اور بیرسٹر گوہر نے بھی ممکنہ طور پر اجلاس مؤخر کرنے کے کا جو باقاعدہ طور پہ پیغام دیا. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اسے مؤخر کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا, کیونکہ وائبس جی بڑی کلیئر ہیں. اگر انہوں نے ایک دن پہلے یہ اعلامیہ جاری کروا دیا, پاکستان بار کونسل, پنجاب بار کونسل, دیگر جو کونسلز ہیں جہاں پہ آپ کو ان کے لوگ نظر آئیں گے, تو پھر شاید یہ مشکل ہو جائے گا کہ اس کو مؤخر کروائیں, کیونکہ انہوں نے اپنی مرضی کے ججز کو لے کر آنا ہے. میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں, فافن کی ایک الیکشن رپورٹ سامنے آئی, اور رپورٹ کے مطابق الیکشن ٹریبونلز نے جنوری 2025 میں 11 مزید انتخابی درخواستوں کا فیصلہ جی سنا دیا ہے, جس کے بعد فیصلوں کی تعداد 112 ہو گئی ہے, جو مجموعی درخواستوں کا 30% ہے. یعنی ایک سال ہو گیا پاکستان تحریک انصاف احتجاج کر رہی ہے. 70% درخواستیں ابھی بھی آپ کو پینڈنگ نظر آئیں گی, یہ جتنی بھی انتخابی عذرداریاں ہیں. اور اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کی مرضی کے ججز وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ کسی بھی ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر, ایک تو جی یہ رپورٹ نہیں ہوتی. سب سے بڑی جو اس میں قباحت ہے پاکستان میں, جو صحافی اگر رپورٹ کرتے بھی ہوں گے تو ان کے ادارے مکمل طور پہ خاموش ہیں, اور یہ خبریں آپ تک نہیں پہنچتی. میں کیونکہ خود کورٹ رپورٹنگ کئی برس تک کر چکا ہوں, تو اگر دن میں آپ نے 25 سے 30 خبریں فائل کی ہیں نا, اتنی تو خبریں ہوتی تھی ہائی کورٹ سے, تو اس میں سے یہ کرتے کیا تھے ڈیسک پہ بیٹھے ہوئے لوگ, وہ کیونکہ بلیٹن آپ کا 30 منٹ کا ہے, اور اگر بلیٹن بڑا بھی ہو, کیونکہ یہ آپ کے نزدیک ایشو نہیں ہے اس لیے آپ اس کو خبر کو شائع نہیں کریں گے, اخبار میں شائع ہو جاتی ہیں, لیکن اس کی رپورٹنگ اس لیے ضروری تھی کیونکہ جمہوریت اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اور یہ چونکہ یہ آپ کی پرائیورٹی نہیں ہے تو اس لیے آپ اسے رپورٹ نہیں کریں گے. لیکن یہ رپورٹ آ گئی جی, حالانکہ یہ ڈیلی بیسس پہ جو کاروائی ہونی چاہیے, ہر ٹریبونل کی رپورٹ ہونی چاہیے, لیکن اسے رپورٹ نہیں کیا جاتا. یہ آج کی نشست تھی ویورز, اپنی رائے سے ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.